ہر گھر میں تلاوت ہے محفوظ ہے سینوں میں، تم اس کو جلاؤ گے ہم پڑھ کے سنا دیں گے، تم اس کو جلاؤ گے ہم پڑھ کے سنا دیں گے۔ قرآن پہ ایمان ہے ہم سر بھی کٹا دیں گے، یہ جان فدا ہوگی ہم سر بھی لٹا دیں گے۔ قرآن ہمارا زندہ باد، اسلام ہمارا زندہ باد۔ آسان نہیں یوں لڑنا اللہ کے شیروں سے، ایک عمر تو دیکھے ہو 100 عمر جگا دیں گے، ایک عمر تو دیکھے ہو 100 عمر جگا دیں گے۔ قرآن پہ ایمان ہے ہم سر بھی کٹا